چلو چلو ایوان اقبال لاہور چلو امت مسلمہ کو الہاد و لادینیت بد اعتقادی اور بد عملی کی زد سے بچانے کے لیے وارثان منبر و محراب اصحاب جبہ و دستار مبلغین و مقررین اور خطباء اہل سنت کو اپنی ذمہ داریوں سے آگاہ کرنے اور جذبہ غلبہ اسلام و سنیت سے مزید سرشار کرنے کے لیے 31 دسمبر 2022 بروز ہفتہ بعد از نماز مغرب عظیم الشان فقید المثال خطبہ کنونشن ایوان اقبال میں منعقد کیا جا رہا ہے، جس میں خصوصی تربیتی مقالہ و خطاب کنز العلماء بحر العلوم وارث علوم اعلی حضرت حضرت علامہ ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف جلالی صاحب ارشاد فرمائیں گے. علماء اور خطبہ ہیں ان کو میں دعوت دے رہا ہوں انشاءاللہ 31 دسمبر کو ایوان اقبال لاہور میں. یہ ہم پر پابندیاں تھی، بڑی مدت کے بعد وہاں ہم پروگرام کر رہے ہیں. خطبہ کنونشن کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جس میں خصوصی طور پر ٹریننگ دی جائے گی خطبہ کو کہ اصل میں عقیدہ اہل سنت ہے کیا. سارے خطبہ اور دوستوں کو بھی دعوت دیں. پوری دنیا سے براہ راست دیکھنے کے لیے ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل وزٹ کریں.